جناب عمران رضا صاحب نے داونگیر سے سوال کیا ہے کہ میں پڑھائی کرتا ہوں اور کافی محنت بھی کرتا ہوں لیکن کوئی چیز ذہن میں نہیں بیٹھتی اور جو پڑھتا ہوں بھول جاتا ہوں، کوئی وظیفہ بتائیں۔ جناب عمران صاحب، آپ سے گزارش ہے کہ آپ کثرت سے درود کمالیہ کا ورد کریں، اور ہر روز جب آپ صبح اٹھیں تو یا علیم 21 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے پی لیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اس سے یادداشت مضبوط ہوگی، قوت حافظہ مضبوط ہوگا، اور جو بھی آپ پڑھیں گے وہ کبھی فراموش نہیں کریں گے۔